बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स और यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन। रियली सॉरी फ्रेंड्स, बहुत लंबे अरसे के बाद दोबारा मैं यूट्यूब पे आई हूँ। एक्चुअली मैं कुछ परेशानियों में आ गई थी। पहले तो मेरे भाई का ऑपरेट हुआ ब्रेन ट्यूमर का, फिर उनका रेडियोथेरापी वगैरह के लिए हम शिफ्ट हो गए थे दूसरे सिटी। फिर उसके बाद मेरी अपनी तबीयत ख़राब हुई, कुछ परेशानियों की वजह से मैं नहीं पढ़ा सकी मुसलसल। हमने इंटरव्यू का सिलसिला स्टार्ट किया हुआ था जिसमें मैं प्रीवियस इंटरव्यूज़ के क्वेश्चन विद आंसर आप लोगों के साथ शेयर कर रही थी। कल भी मुझे एक कमेंट में रिक्वेस्ट आई हुई थी कि इंटरव्यूज़ के सिलसिले को कंटिन्यू करें, तो मैंने सोचा बाकी जो मेरे पास नोट्स हैं इंटरव्यू के, और याद रखिएगा ये प्रीवियस इंटरव्यूज़ जो मैं नोट करती रहती थी जब मैंने तैयारी की थी, तब मैं लोगों के प्रीवियस जो भी फ्रेंड्स मेरी आके इंटरव्यूज़ शेयर करती थी ग्रुप में, वो सारे मैं नोट कर लेती थी विद आंसर्स। आप लोगों के साथ अब शेयर कर रही हूँ ताकि आप लोगों का फ़ायदा हो जाए। और सीटीआई लेक्चरर, सीटीआई ये जो कॉलेज में इंटर्नीज़ की जॉब्स आई हुई हैं उनके लिए भी ये इंटरव्यूज़ आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा दे सकते हैं। अब हाम और ईहाम में क्या फ़र्क है? इंट्रोडक्शन भी कुछ कैंडिडेट से पूछा जाता था, लेकिन इंट्रोडक्शन को मैं यहाँ स्किप कर देती हूँ क्योंकि इंट्रोडक्शन हर किसी ने अपना अपना तैयार करना होता है और उससे रिलेटेड मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है। कैंडिडेट से क्वेश्चन किया गया था कि अब हाम और ईहाम में क्या फ़र्क है? अब हाम खुदी भी है, खूबी भी है और खामी भी। जब किसी शायर या अदीब के माफ़ी ज़मीर का अबलाग कारी तक नामुकम्मल पहुँचे तो उसे अबहाम कहते हैं। यानी पढ़ने वाला उसे समझ ही ना सके कि शायर क्या कहना चाह रहा है। अल्फाज के बेतरतीब इस्तेमाल, मज़मून की पेचीदगी, बेजा तवालत या बेजा इख्तसार या नामानूस तशबीहात व इस्तारात के इस्तेमाल की वजह से कलाम में अबहाम पैदा होता है, जबकि इहाम से मुराद किसी शेर में ज़ू मानवियत होना। और इंसान कारी जो होता है वो शेर को पढ़ के मखमसे में पढ़ जाए, उसे कंफर्म ही ना हो कि करीब के माना मुराद लेने हैं या बईद के यानी दूर के माना मुराद लेने हैं। अच्छा जी, मौजूदा दौर के रिसाले कौन कौन से हैं? कैंडिडेट से ये सवाल किया गया था। ये जब आप लोगों ने जाना है ना इंटरव्यू के लिए तो ये आपने चेक कर लेने हैं क्योंकि मोस्टली रिसाले बंद भी हो जाते हैं। अदब लतीफ़ आज भी लाहौर से जारी होता है। बच्चों का रिसाला माहनामा साथी कराची से जारी होता है। रोशनाई और अदबी दुनिया कराची से जारी होने वाले रिसाले हैं। उर्दू की पहली किताब कौन सी है? मिराजुल आशिकीन अज़ बंदा नवाज गेसुदराज। उस उर्दू की पहली तबाज़ाद किताब कौन सी है? सब रस अज़ वजही। पहली मुसद्दस किसने लिखी है? सौदा ने। नेक्स्ट कैंडिडेट से क्वेश्चन किया गया था कि गनाइया क्या होता है, तो कैंडिडेट कंफ्यूज हो गई थी। फिर उनसे सवाल किया गया था कि ओपेरा क्या होता है? ऐसा मंजूम ड्रामा यानी कि ऐसा ड्रामा जिसे नज़्म की तर्ज पे लिखा जाए। मंजूम ड्रामे को कहते हैं जिसके मकाल में नज़्म व मौसीकी की सूरत मुसज्जा और मुकफ़ा होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन उनसे किया गया था कि क्या तरबिया अलमिया से कमतर होता है? कदीम यूनान में अलमिया को ज़्यादा अहम समझा जाता था। तरबिया यानी मज़ाहिया हंसी वाला ड्रामा में फकड़पन और तंज़ो मज़ाक की वजह से उसे अहम नहीं समझा जाता था, मगर आजकल ज़िंदगी के नाहमवार पहलुओं को मद्देनज़र रखा जाए तो तंज़ो मज़ाक के ज़रिए ही इंसान के चेहरे पे मुस्कुराहट लाई जा सकती है। इस तरह आप जवाब दे सकते हैं। तलाज़मा क्या होता है? इसके लुग़वी माना होते हैं चिमटना या लाज़मी हिस्सा। शेर में मज़मून के लिहाज से अल्फाज का इस्तेमाल और दोनों मिसरों में रब्त का होना। महाकात और तमसालियत में फ़र्क बयान करें। महाकात अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके लुग़वी माना हिकायत बयान करना या किसी के कौलो फ़ेल की नक़ल करना के हैं। महाकात शेरी इस्तिलाह है, शायरी में ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करना कि मंज़र आँखों के सामने फेंक जाए। याद रहे कि जब मैं लेक्चर की तैयारी कर रही थी तो मेरी हड्डी हाथ पे चोट आई हुई थी, इस वजह से मैं बहुत मुश्किल से लिखती थी और सोते हुए लिखती थी, इसलिए मेरी राइटिंग इतनी रफ़ थी। बाकी जो नोट्स भेजूँगी इंशाल्लाह उनमें ऐसी नहीं होगी, कभी आप लोग सोचें कि ये कैसी मैम की राइटिंग है। तमसालियत का आगाज़ अमेरिका और इंग्लिस्तान में 20वीं सदी के शुरू में हुआ था। तमसाल तस्वीर को कहते हैं। शायरी में किसी ख़याल या तफसील को बयान करने के बजाय शायर एक ऐसी तस्वीर सामने ले आता है जिसमें मानी की कई सिमतें पोशीदा होती हैं। उसलूब और उसलूबियात में क्या फ़र्क है?
اسلوب سے مراد ادیب یا شاعر کا انداز بیان یعنی تحریر کا طریقہ ہوتا ہے، جبکہ اسلوبیات کسی فن پارے کا لسانی حوالے سے جائزہ اور مطالعہ ہوتا ہے۔ ریختہ پر شعر سنائیں۔ اب مجھے ان کے اس سوال پہ سمجھ نہیں آئی تھی کہ ایسا شعر سنائیں جس میں لفظ ریختہ کا استعمال ہو یا ریختہ پر کوئی شعر سنائیں، تو میں نے یہاں دونوں لکھ لیے تھے۔ ریختہ پر شعر ہے امیر خسرو کا: شباں ہجراں دراز چوں زلف روزو جبلت چوں عمر کوتاہ، سخی پیا کو جو میں نہ دیکھوں تو کیسے کاٹوں اندھیری رتیاں۔ اور ایسا شعر جس میں ریختے کا لفظ استعمال ہو تو وہ یہ ہے: ریختے کے تم ہی استاد نہیں ہو غالب، کہتے ہیں کہ اگلے زمانے میں کوئی میر بھی تھا۔ یہ غالب کا شعر ہے۔ نیکسٹ کوسچن کینڈیڈیٹ سے ہوا تھا کہ مثالیت یا عینیت سے کیا مراد ہے، یعنی آئیڈیالزم، ریئلزم۔ زندگی کی جو ریئلزم ہوتی ہے، عینیت، جو آپ نے دیکھا ہو، زندگی کو اس طرح پیش کرنا جس طرح کے زندگی کو ہونا چاہیے، عینیت یعنی ریئلزم کہلاتا ہے، جبکہ مثالیت ہوتی ہے آئیڈیالزم۔ اور اگر عینیت پہ شعری ایگزامپل پوچھی جائے تو وہ ہے حالی کا شعر ہے جستجو کے خوب سے خوب تر کہاں، اب دیکھیے ٹھہرتی ہے جا کر نظر کہاں۔ اور مثالیت یعنی آئیڈیالزم سے مراد ساری دنیا میں خیال ہی حقیقی چیز ہے، مادہ تو اس کا محض عکس ہے۔ نیکسٹ کوسچن پوچھا گیا تھا کہ مبزلہ یا کلیشے سے کیا مراد ہے۔ کبھی کبھی بعض جملے یا الفاظ اس قدر کثرت سے شاعری یا کسی نثر میں استعمال ہوتے ہیں کہ وہ زبان زد خاص و عام ہو کر اپنی اہمیت کھو دیتے ہیں، انہیں مبزلہ یا کلیشے کہتے ہیں۔ نیکسٹ میرے خیال میں پوچھا تھا سوال، جہاں تک مجھے یاد آ رہا ہے، کہ اقبال نے اپنی شاعری میں لفظ زرتشت کا استعمال کیا ہے۔ زرتشت کیا ہے؟ آریہ مذاہب تھے، جن میں ایک زرتشت تھا مذہب، اور زرتشت مذہب کے ماننے والوں کا معبود ہوتا تھا ابو رامزر، پتہ نہیں اس ٹائپ کا کوئی نام تھا۔ اب میں نے اس وقت میرا ہاتھ دکھتا تھا تو میں نے پتہ نہیں یہاں کیا لکھ دیا تھا، ابو رامزر، پتہ نہیں کیا، مجھے اب یاد بھی نہیں ہے۔ خیر، زرتشت ایک مذہب تھا جس کا مطلب ہوتا ہے بڑا پادری، روحانی رہنما یا ایران کا پیغمبر۔ یہ زرتشت جو لوگ تھے یہ جنوبی روس یعنی موجودہ ازبکستان سے آئے تھے، اور کچھ ایران رہ گئے تھے، کچھ ہندوستان پہنچے تھے۔ مشرقی ایران، خراسان و افغانستان کے بادشاہ کی زرتشت نامی جو تھا، اس مذہب کا بانی تھا، اس کا نام بھی زرتشت تھا۔ اس کو مشرقی ایران یعنی موجودہ خراسان و افغانستان کے بادشاہ نے اس کی حمایت کی تھی، اور زرتشت مذہب کافی پھیل گیا تھا۔ زرتشت جو تھے یہ بدھ مت، سکھ مت اور جین مت، تینوں مذاہب کے مکسچر سے یہ مذہب بنا تھا زرتشت کا۔ نیکسٹ کوسچن کینڈیڈیٹ سے کیا گیا تھا کہ باغ و بہار کس کی تحریر ہے، شاید پوچھا گیا ہوگا، میر امن دہلوی کی۔ پھر اس کا اسلوب کیسا ہے، روزمرہ کی بول چال والی زبان استعمال کی گئی ہے۔ پھر پوچھا گیا تھا کہ اس میں کون سی معاشرت استعمال کی گئی ہے، دلی کی معاشرت کی عکاسی کی گئی ہے۔ ان دنوں دلی کی معاشرت خوشحال تھی، انہی شاہی محلات، کھانوں، محفلوں اور وہاں کی بول چال کی عکاسی کی گئی ہے۔ وہاں کی استعمال کی اشیاء کے نام بھی اس تحریر میں موجود ہیں۔ اس کے کردار کون سے ہیں؟ خواجہ سگ پرست، آزاد بخت، روم کا بادشاہ اور 4 درویش جو قبرستان میں موجود تھے۔ اس کے برعکس کون سی داستان لکھی گئی تھی؟ فسانہ عجائب، جو کہ رجب علی بیگ سرور نے لکھی تھی۔ داستان کے کردار کون کون سے تھے؟ شہزادہ جان عالم بادشاہ فیروز بخت کا بیٹا تھا شہزادہ، اور ہیرو بھی یہی تھا۔ یہ انجمن آرا کا عاشق تھا اور اسی کی تلاش میں نکلا تھا۔ ملکہ مہر نگار شہزادہ جان عالم سے راستے میں محبت کر بیٹھی، اور وہاں بھی اس نے یعنی ملکہ مہر نگار سے بھی شادی کر لی تھی۔ شاہ پال ایک جن جادوگر تھا جو شہزادے کو اپنے قبضے میں جس نے کر لیا تھا۔ اس کے علاوہ اس میں ضمنی کردار ہیں جان عالم کی بیوی جو کہ خوبصورت تھی، پہلی بیوی ماہطلت، ایک طوطا تھا، اور چڑی مار اور اس کی بیوی۔ طوطے نے
انجمن آرا کا ذکر کیا تھا کہ ایک خوبصورت شہزادی ہے، پھر اس کی تلاش میں شہزادہ جان عالم نکل پڑا تھا، راستے میں ملکہ مہر نگار کے گھر قیام کیا تھا اور ملکہ مہر نگار سے نے اس سے محبت کی تھی شہزادے سے، اور اس سے بھی شادی ہو گئی تھی واپسی پہ۔ معاشرت، اس داستان میں ہندی معاشرے کے زیر اثر تشکیل پانے والے مسلم معاشرے کی عکاسی کی گئی ہے۔ پیام مشرق کا اردو ترجمہ کس نے کیا تھا؟ فیض نے۔ میرا جی کا تعارف بیان کریں۔ میرا جی کا اصل نام محمد ثناء اللہ ڈار تھا، منشی مہتاب الدین کے ہاں 25 مئی 1912 کو لاہور میں پیدا ہوئے تھے۔ پہلے ساحری تخلص کرتے تھے، لیکن بعد میں ایک بنگالی لڑکی میرا سین سے یک طرفہ عشق کی بنا پر میرا جی تخلص اختیار کیا تھا۔ میرا جی کا خاکہ میرا جی کے نام سے کس نے لکھا ہے؟ شاہد احمد دہلوی نے۔ میرا جی کا کوئی شعر سنائیں۔ نگری نگری پھرا مسافر، گھر کا رستہ بھول گیا، کیا ہے تیرا کیا ہے میرا، اپنا پرایا بھول گیا۔ قرآن پاک کا پہلا اردو ترجمہ کس نے کیا؟ شاہ رفیع الدین دہلوی نے۔ یہاں تک آئی ہوپ یہ انٹرویو آپ لوگوں کو کافی فائدہ دے گا۔ انٹرویو کی تیاری کے لیے اللہ تعالیٰ آپ سب کو کامیاب کرے۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔